الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله ارسله بالحق بشيرا ونذيرا اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حافظوا على الصلوات والصلاه الوسطى وقوموا لله قانتين ہر قسم کی تعریف توصیف بڑائی بزرگی حمد و ثنا کے لائق اللہ رب العالمین کی ذات پہ جس کے ہاتھوں ہم سب کی جانے ہیں وہی تنہا اکیلا غریب نماز بندہ نماز دعاؤں کا قبول فرمانے والا اور وہی تنہا اکیلا ہماری ہر قسم کی جانی مالی مدنی عبادتوں کا مستحق ہے بے حساب بے شمار درود و سلام ہو آمینہ کے لال صاحب شرف و کمال پیکر حسن و جمال شاہ محشر صاحب کے کوثر رحمت عالم امام الانبیاء سید الانبیاء خاتم الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر برادران اسلام خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے آپ حضرات کے آگے سورہ بقرہ کی آیت نمبر 238 میں تلاوت کی ہے اس آیت کریمہ میں اللہ سبحانہ وتعالی نے ہم کو رات کو حکم دے رہا ہے یہ اللہ رب العالمین کا حکم ہے یہ اللہ سبحانہ وتعالی کی جانب سے آرڈر ہے اگر کوئی ایسا شخص جو ہمارے نزدیک محترم ہو اور ہم اس کے تابع ہوں ہم اس کے ملازم ہوں ہم اس کے ہاں کام پر ہم اس کے ہاں ملازمت پر مقرر ہوں اس کی طرف سے کوئی حکم ملے اس کی طرف سے کوئی آرڈر ملے کیا ممکن ہے کہ ہم اس کی روگردانی کریں اور اس کی حکم کی خلاف ورزی کریں اللہ سبحانہ وتعالی کی جانب سے ہم مسلمانوں کو اس بات کا حکم دیا جا رہا ہے حافظوا علی الصلوات نمازوں کی حفاظت کرو نمازوں کی حفاظت کرو والصلاۃ الوسطی خاص کر درمیان والی نماز یعنی عصر کی نماز وقوموا للہ قانتین اور تم اللہ کے آگے با ادب کھڑے ہو جاؤ میرے اسلامی بھائیوں اللہ سبحانہ وتعالی کی ہم پر اللہ رب العالمین کے ہم پر کتنے احسانات ہیں اللہ رب العالمین نے ہمیں کتنی نعمتوں سے نوازا ہے اللہ سبحانہ وتعالی کی نعمتوں کو کوئی شمار کر سکتا ہے کوئی گن سکتا ہے آج اگر ہمیں کوئی یومیہ اجرت پر مزدوری پر رکھ لے ماہانہ سالانہ مشاہرے پر رکھ لے تنخواہ پر رکھ لے یومیہ 300-500 دے کر کے آٹھ گھنٹے کام لیتا ہے اگر کام نہ کرے تو پھر ہماری اجرت ہماری مزدوری ہماری تنخواہ روکی جاتی ہے اللہ سبحانہ وتعالی کی اتنی نعمتیں اللہ رب العالمین کے اتنے احسانات وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا اللہ کی نعمتوں کا کوئی شمار نہیں ہے کوئی خطا اور فکر کی بات ہے سوچنے کی بات ہے
ایک ایک چیز انسان کو اللہ رب العالمین نے جو عطا فرمائی ہے. ذرا اپنے بدن کے حصوں کو دیکھیں, اللہ سبحانہ وتعالی نے ہمیں عقل عطا فرمائی. یہ عقل اگر کسی کی اللہ رب العالمین اس کو مار دے تو بتائیے کہ انسان کس کام کا رہے گا. ہاتھ پیر, یہ بصارت, یہ عقل, یہ فہم, یہ شعور, یہ ادراک, یہ علم اللہ سبحانہ وتعالی عطا فرمایا ہے. قرآن مجید میں اللہ رب العالمین نے مختلف مقامات پر ہم کو اس بات پر غور و فکر کرنے کی تعلیم دی ہے کہ تم کو اللہ رب العالمین نے دل دیا, دیکھنے کے لیے آنکھ دی, اللہ نے تم کو ہاتھ دیے, اللہ نے تم کو پیر دیے. اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا سب سے بڑا احسان انسان بنانے کے بعد یہ کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ہم کو مسلمان بنایا, اسلام جیسی عظیم نعمت عطا فرمائی, اور پھر اس کے بعد میرے بھائیوں اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے اسلام دین اسلام میں بھی اتنی جماعتیں, اتنے فرقے, اتنی جماعتیں, اتنے فرقے, گمراہ فرقے, نام کے مسلمان, نام تو عبداللہ عبدالرحمن سبحان اللہ کتنا پیارا, سلمان, عثمان, عمر, فخر, عائشہ, حفصہ اور سلمان فلاں فلاں, لیکن ان کا عقیدہ, ان کی زندگی, ان کی تہذیب, ان کا رہن سہن, ان کا کھانا پینا کفار سے بدتر, مشرکین اور یہود کے سامنے شرما جائے, اسلام کے نام پر بدنما دعوت تھپڑا, اس کے باوجود میرے بھائیوں اس کائنات میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہم کو انسان بنایا, مسلمان بنایا, اور پھر ہم کو اللہ رب العالمین نے موحد بنایا, توحید پرست بنایا. ہم موحدوں کو اللہ رب العالمین حکم دے رہا ہے, حافظ الصلوات والصلاۃ الوسطی, لوگوں نمازوں کی پابندی کرو, نمازوں کی حفاظت کرو. میرے اسلامی بھائیوں, آج ہمارے درمیان میں ایک عالم فاضل مولانا مجیب الرحمن القاسمی صاحب, میں چاہتا تھا کہ ان کو مسلح پر آگے بڑھوں, لیکن حالات کے روشنی میں, حالات کے تناظر میں نے مناسب سمجھا کہ یہاں کے حالات پر میں کچھ روشنی ڈالوں. چار مہینے سے چونکہ میرا یہاں خطبہ نہیں ہوا, جو ہماری مساجد, جو ہماری جماعت, جو ہماری اپنی ملت, جو ہماری اپنی قوم کے جو حالات ہیں, ہمارے نوجوانوں کے جو حالات ہیں, ہمارے بچوں کے, ہماری مائی بہنوں کے, لاک ڈاؤن, کرونا کی اس وائرس, اس وبائی مرض میں ہمارے اپنے جو حالات ہیں, سلسلے میں کچھ ضروری ہدایات, کچھ ضروری نصیحتیں, کچھ ضروری باتیں آپ کے سامنے پیش کرو کہ ان حالات میں ہم کو کیا, کیوں, کیسے رہنا چاہیے اور ہم کو کیا کرنا چاہیے. میرے بھائیوں, سب سے پہلے ہمارا تعلق اللہ کے ذات سے ہونا چاہیے, تعلق مع اللہ, تعلق باللہ, تعلق مع اللہ, تعلق باللہ, جس سے جس کی محبت ہوتی ہے قلبی تعلق ہوتا ہے, جو جس کو جتنا زیادہ چاہتا ہے اس کی ہمیشہ کوشش ہوتی ہے کہ اس سے قریب رہے, اس سے گفتگو کرے, اس سے بات کرے, اس کو اپنی آنکھوں سے دیکھے. اور جب اس کو اپنی آنکھوں سے دیکھتا ہے, ایک نوجوان جو اپنی بیوی کو چاہتا ہے, اپنی زوجہ کو چاہتا ہے, اس کو دیکھنے کے لیے اس کا دل تڑپتا ہے. ایک نوجوان شادی سے پہلے وہ جو اپنی ماؤں سے محبت کرتے ہیں, ماں کے قریب جا کر ماں کو دیکھ کر گفتگو کو بات چیت کرتے, اس کے دل کو چین و سکون حاصل ہوتا ہے. بعض دوست ایسے ہیں جو ایک ساتھ مرنے جینے کا وعدہ کرتے ہیں, بعض دوست ایسے ہیں جو ایک ساتھ اٹھتے بیٹھتے ہیں, ایک دن بھی اگر اس کو نظر نہ آئے وہ پریشان ہو جاتے ہیں, ان کی زندگی, ان کا چین کا سکون ختم ہو جاتا ہے. بات کے بعد یاد آئی, کبھی پرسوں کی بات ہے, ہمارے علماء کرام کو جا کر آئے بیجاپور ضلع, ہمارے مولوی صاحب نے کہا کہ ایک آپ کے مولوی فضل الرحمان صاحب سے ملاقات ہوئی, تو میں نے کہا وہی جو میرے دوست پڑھنے کے زمانے کے, جن کا نام محمد ابراہیم چٹر تھی, ان کا حال یہ تھا, ہم لکھنا چاہتے تھے چھٹیوں میں, ایک خط میرا ان کے پاس جاتا, ان کا خط میرے پاس آتا, ایک مہینہ ہم دور رہتے, 30 خط ادھر جاتے, 30 خط ادھر آتے, خط پڑھ کر کے اطمینان ہوتا, خوشیاں ہوتی, راتوں میں خوابوں میں وہ آتے. میرے بھائیوں, ایک مومن کا دل اللہ رب العالمین کی ذات سے, اللہ رب العالمین کی ذات سے اتنا قریب ہونا چاہیے. والذین آمنوا اشد حبا للہ, جو مومن ہوتے ہیں جن کے دلوں میں اللہ کا ایمان ہوتا ہے وہ اللہ رب العالمین کو سب سے زیادہ چاہتے ہیں, اللہ سے قریب ہونا چاہتے ہیں, اللہ سے گفتگو کرنا چاہتے ہیں,
اللہ سے بات کا بڑا چاہتا ہے، مومن اللہ سے قریب کب ہوتا ہے؟ جب مومن حالت نماز میں ہوتا ہے، حالت سجدے میں ہوتا ہے، اپنا سر عاجزین کے سارے کے ساتھ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے سامنے رکھ کر کے اللہ رب العالمین سے سرگوشی کرتا ہے، اللہ رب العالمین سے اپنے بعد دنیا سے اردو کو بات چیت کرتا ہے، اللہ کے سامنے ہر چیز کو سب کے اسباب سے پوچھو، منت سے، سماجت سے، ادب سے مانگو، اللہ رب العالمین کے سامنے اپنی ہر ضرورت کو پیش کرو۔ سلام کیا ہے؟ نماز کیا ہے؟ دعا ہے۔ سلام کا معنی دعا ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں والصلاۃ المستقبل کو نمازوں کی حفاظت۔ میرے بھائی کو عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے کہ انہوں نے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا، سألت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عین العمل تقول یا رسول اللہ، میں نے پوچھا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دین اسلام میں اللہ کے نزدیک سب سے زیادہ محبوب عمل، سب سے زیادہ افضل عمل کون سا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الصلاۃ لوقتها، نماز کو اس کے وقت پہ قائم کرنا، نماز کو اس کے وقت پہ قائم کرنا، وقت پہ قائم کرنا۔ میرے بھائیو ہمارے اپنے وقت کے مطابق بھی دکان میں مصروف تھے، کہاں مولوی صاحب دکان میں مصروف، کہاں نماز پڑھنے کا موقع ملتا ہے، میں تنہا اکیلا ہوں، کوئی میرا دائیں بائیں کوئی میرا معاون نہیں ہے، میں پڑھ لیتا ہوں مولوی صاحب، میں ایسا نہیں ہوں، پانچوں نمازیں ملا کے پڑھ لیتا ہوں، عشاء میں آ کر کے ظہر عصر ملا کے عصر میں پڑھ لیتا ہوں، مغرب عشاء ملا کے پڑھ لیتا ہوں، تھکا ماندہ اٹھ کے صبح میں 8 بجے نماز پڑھ کے جاتا ہوں مولوی صاحب، میں کیا تماشا ہے؟ آپ کی مرضی ہے، آپ کی مرضی ہے، آپ دکان کھولنے کے لیے گاہک کی انتظار کریں، کہتے ہیں کہ گاہک ہماری انتظاری نہیں کرتا، ہم کو گاہک کی انتظاری کرنی چاہیے۔ بہت سے ہمارے بھائی جیسے ہیں مسجد میں آنے کے ان کا جو تڑپتا نہیں ہے، دکان عید کا دن ہو، جمعے کا دن ہو، چھٹی کا دن ہو، دکان میں جا کے بیٹھتے کہا مولوی صاحب نے اتنی محنت سے دکان بنایا، دکان میں بیٹھتا پھر ٹھنڈ ملنا ہوتا ہے۔ میرے بھائیوں جن کا تعلق اللہ کے گھر سے ہو، جن کا تعلق اللہ رب العالمین کی ذات سے ہو، وہ مومن ہے، وہ اللہ سے، اللہ کے گھر سے، اللہ کی ذات سے اتنی زیادہ محبت کرتے ہیں کہ ان کے سامنے دکان، مکان، فلاں فلاں کچھ نہیں، سب سے پہلے اللہ کی گھر، صبح ہوئی فجر ہوئی پہلے اللہ کی گھر میں آتے ہیں، نماز پڑھنی با جماعت۔ چلے فرمایا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ جو شخص صبح کی نماز پڑھ کر نکلتا ہے وہ اللہ رب العالمین کی حفاظت میں، اللہ کی ضمانت میں ہوتا ہے، اللہ کی نگرانی میں ہوتا ہے، اللہ کی نگہبانی میں ہوتا ہے۔ سبحان اللہ، جس کا محافظ اللہ ہو، جس کا نگران اللہ ہو، کون سی طاقت ہے جو اس کو نقصان پہنچا سکے؟ شرط یہ ہے کہ میرے بھائیوں ہمارا تعلق مع اللہ، اللہ کے ذات سے اتنا مضبوط ہونا چاہیے، نماز سے ہماری ایسی محبت ہونی چاہیے۔ میں آپ کو بتاؤں گا کہ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین نماز کے تعلق سے ان کی کیسی محبت تھی، نماز کے کیا فرق تھے، کیا فرمایا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے الصلاۃ لوقتها، نماز کو اس کے وقت ادا کرنا اللہ کو بہت پسند ہے۔ میرے بھائی نماز قائم کرنا، باجماعت نماز پڑھنا چاہیے، باجماعت نماز پڑھنا واجب ہے۔ امام بخاری رحمہ اللہ نے جو باب باندھا ہے وہ یہ ہے کہ نماز باجماعت واجب اور فرض ہے۔ بہت سے انہوں نے روایتیں پیش کی، سب سے پہلی روایت پیش کی ہوئے کہ نماز واجب جماعت کے ساتھ، مرضی سے جب چاہے اکیلے پڑھ کے چلے گئے۔ کیا لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ مسجد اللہ کا گھر برائیوں کا مرکز ہے؟ کیا یہ لوگ سمجھتے ہیں کہ ساری وباؤں کا مرکز مسجد کی ہے؟ بازاروں میں، دکانوں میں، ہر جگہ مجلسوں میں کھلے ملے، شادیوں کے موقع پر، دعوتوں کے موقع پر، تجارت کے موقع پر، سب کھلے ملے ہیں، یہاں جب آتے ہیں پریشان۔ بہت سے لوگ مسجد نہیں آئے، کاروبار کر رہے ہیں برابر، سب کر رہے ہیں برابر، صاحب میرے کو ڈال چمچ سے پروٹون میں موت کرانی ہے،
آپ خلوں میں رہیے، مضبوط گھروں میں رہیے، موت آ کر رہے گی. میں یہ نہیں کہتا کہ احتیاط مت برتی ہے، لیکن میرے بھائی مسجدوں سے دوری کیسے؟ وہاں رمضان مبارک گیا بے رونق، مسجدیں بے رونق، ہمیں رمضان میں نماز پڑھنے کا موقع نہیں ملا کہ مسجدوں پہ آ کر تراویح کے ساتھ تراویح، اور لوگ پڑے اپنے گھروں میں. لیکن میرے بھائیوں، ہو سکتا ہے کہ اللہ رب العالمین ان کی نیت کے مطابق ان کے دل میں رنج تھا، غم تھا، ان کے دل میں اس بات کا دکھ تھا، انہیں اس بات سے اس بات کا شدید رنج تھا کہ ہم کو جماعت کے ساتھ نماز نہیں ملی. ہو سکتا ہے کہ اللہ رب العالمین ان کے حرص کو، ان کی خواہش کی خواہش کو دے کر اللہ ان کو ثواب دے دے. میرے بھائی رمضان گئے، رمضان ختم تو کہتے تھے کہ رمضان مسجدیں بند ہیں، رمضان میں مسجدیں بند ہیں، مسجدیں کھل گئی ہیں، تو آپ کہاں ہیں؟ مسجدیں کھل گئی ہیں، آپ کہاں ہیں؟ کیا آپ اس بات کا افسوس نہیں؟ کیا ہمیں اس بات کا رنج نہیں ہونا چاہیے کہ رمضان میں ہم نماز نہیں پڑھ سکے، نیکیاں نہیں کما سکے، ہم اپنا ذخیرہ آخرت نہیں بنا سکے، ہم اپنے رب کو راضی نہیں کر سکے؟ کم سے کم اللہ رب العالمین اب ہم سے راضی ہو جائے، اب ہم اللہ کو خوش کر دیں، ہم آئے مسجد میں اللہ کے حضور اللہ رب العالمین کو خوش کر دیں. ہم نے سوچا، ہمیں کہا، ہر ایک بھائی کہتا ہے کیا بتائیں مولوی صاحب رمضان جیسا سیزن چلا گیا، کیا بتائیں مولوی صاحب رمضان جیسا سیزن چلا گیا، تجارت نہیں ہوئی، کاروبار نہیں ہوا، کیا بتائیں دوست میں گرما میں مشروبات ٹھنڈے ڈرنکس کی ساری دکانیں بند ہو گئی، ہمارا کاروبار ٹھپ ہو گیا، اس کا کاروبار نہ ہونے کا افسوس ہے. لیکن کسی نے یہ بھی سوچا، کسی نے یہ بھی غور کیا کہ ہم کو رمضان شریف میں نیکیاں کمانے کا موقع نہیں ملا، کم سے کم اللہ رب العالمین نے ہم کو خاص دیا کہ ہم اللہ کے گھروں کو آئیں، اللہ کے گھروں کو آباد کریں. جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد فرماتے ہیں کہ جو شخص باوضو ہو کے مسجد کو آتا ہے، اپنے گھر سے باوضو ہو کے مسجد کو آتا ہے، ہر قدم پر اس کے ایک گناہ مٹایا جاتا ہے، ایک درجہ بلند کیا جاتا ہے. مسجد میں انتظار میں بیٹھتا ہے نماز کے لیے، جب تک انتظار میں رہتا ہے نماز کا ثواب اس کو ملتا ہے، نماز پڑھ کے بیٹھتا ہے، اگر اس کا وضو نہیں ٹوٹتا ہے، گفتگو نہیں کرتا ہے، فرشتے اس کے دائیں بائیں رہتے ہیں، اللہم اغفر لہ اللہم ارحمہ. میرے بھائیوں، اللہ کی بڑی مخلوق ہماری خدمت کے لیے اللہ کی مدد کر، ہمارے دائیں بائیں، ہمارے آگے پیچھے اللہ نے ہماری حفاظت کے لیے فرشتوں کو مقرر فرما دیا ہے، ہمارے لیے دعائیں کرنے کے لیے فرشتے دعائیں کرتے ہیں. اللہ اس کی مغفرت فرما، اللہ اس پر رحم فرما. میں آپ کو بتا رہا تھا کہ امام بخاری رحمہ اللہ نے جو بات مانتا ہو یہ کہ نماز با جماعت واجب ہے، فرض ہے، فرض نماز با جماعت پڑھنا ہے. جو روایت آئے ہوئے کہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں یہ چاہتا ہوں کہ کسی کو اذان کا حکم ہو، جماعت کھڑی ہو جائے، اور پھر میں محلے میں جاؤں ان لوگوں کے پاس جو بلا عذر اپنی گھروں میں جماعت میں حاضر ہوئے بغیر بیٹھے ہوئے ہیں، لکڑیاں جمع کر دوں، ان کے گھروں کو آگ لگا دوں. اگر ان لوگوں کو معلوم ہو جائے کہ مسجد میں بڑے بڑے گوشت کے ٹکڑے اور ہڈیاں، گوشت لگی ہوئی نلیاں وہاں تقسیم ہو رہی ہیں، تو سب سے پہلے ہوتے، سب سے پہلی سب سے. اللہ کے نبی نے فرمایا، چونکہ وہاں عورتیں بچے ہوتے ہیں جن پہ نماز فرض نہیں ہے، اس لیے میں نے یہ ارادہ ترک کر دیا، ان کے گھروں میں آگ لگا دی. میرے بھائی، جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نماز کیسے پابندی کرتے تھے؟ صحیح بخاری کی حدیث سے ایک صحابی رسول نے اما عائشہ سے پوچھا، اما عائشہ آپ بتائیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات جس مرض میں ہوئی، جس بیماری میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم وفات پا گئے، ان دنوں کا حال کچھ بتائیے. حضرت عائشہ نے فرمایا کہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چہار شنبے کے دن عصر کی نماز کے بعد جنازے میں تشریف لے کے واپس آئے، شدید درد سر شروع ہو گیا، آپ نے پٹی باندھ لی سر پہ. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، عائشہ ذرا سر پھٹ جانا، بخار چڑھتا گیا، بخار چڑھتا گیا. ایک وقت ایسا بھی آیا کہ عشاء کی نماز کا وقت ہو گیا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا، نماز کھڑی ہو گئی؟ کہا نہیں اللہ کے نبی، صحابہ آپ کے انتظار میں.
صحابہ آپ کے انتظار میں ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تب میں پانی ڈالو, چونکہ یہ جو بخار ہوتا ہے یہ پانی اسے ٹھنڈا کرتا ہے. آپ تب میں بیٹھ گئے, اس کے بعد آپ کے اوپر پانی بہایا گیا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم مسجد جانے کے لیے تیار ہو گئے. یہ آپ کا مکان ہے, یہ مصلی ہے, مکان میں سے آنا ہے. میرے بھائیوں, جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اٹھ رہے تھے, بے ہوش ہو گئے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے انتظار میں صحابہ بیٹھے ہوئے, پھر ہوش آیا. آپ نے پوچھا جماعت کھڑی ہو گئی؟ کہا نہیں, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ انتظار میں. اللہ کے نبی نے فرمایا تب رکھو. پھر آپ نے غسل فرمایا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہوش میں آئے, نماز کے لیے جب جماعت میں شریک ہونے کے لیے آنا چاہتے تھے, پھر بے ہوش ہو گئے. تین مرتبہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ یہ معاملہ ہوا. چوتھی مرتبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دو صحابہ کرام کے سہارے اپنے پیروں کو گھسیٹتے ہوئے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مسجد میں آئے نماز پڑھانے کے لیے. ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نماز پڑھا رہے, امامت کے لیے کھڑے ہوئے نہیں. ابو بکر نے دیکھا کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لا رہے ہیں, آپ کی موجودگی میں نماز کو کیسے پڑھا سکتے ہیں؟ پیچھے ہٹنا چاہا, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اشارہ فرمایا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آ کر بیٹھ گئے. آپ امام تھے, ابو بکر صدیق مقتدی تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم آہستہ سے تکبیر کہتے, ابو بکر صدیق نماز پڑھاتے, اور ساری امت آپ کے پیچھے نماز پڑھ رہی. نماز کی پابندی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے با جماعت نماز پڑھنے کی تاکید اس صورت میں اٹھ کے فرمائی کہ تین مرتبہ بے ہوش ہونے کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مسجد میں آئے اور با جماعت نماز پڑھ. میرے بھائیو, اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے چاہتا کیا ہے؟ اتنی ساری نعمتیں اللہ نے عطا فرمائی, زندگی عطا فرمائی اللہ رب العالمین نے, اس کے بدلے میں اس میں نماز میں ہمارا اپنا فائدہ ہو. اللہ کی قربت, اللہ کی رضا, جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جنت میں صحبت, نفل نماز پڑھنے کا یہ ثواب بتایا گیا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہیں کہ جو شخص 12 رکعت سنت نوافل پڑھتا ہے کل قیامت کے دن وہ اللہ کے نبی سے قریب ہو گئے. میرے بھائیوں, جمعہ کا وقت بہت کم ہے. خطبہ بن عزیز رضی اللہ تعالیٰ کو صحابی رسول گرفتار کر لیے. جنگ میں انہوں نے جنگ بدر میں انہوں نے ایک مشہور بڑے خاندان کے فرد کو قتل کیا. وہ لوگ اس تاب میں تھے, اس موقع کی تلاش میں تھے کہ کسی نہ کسی طرح خطبہ بن عزیز کو گرفتار کر کے لائے. منصوبہ بنا, خبیب بن عدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہت سارے صحابی گرفتار کر لیے گئے. جن لوگوں کے ورثہ, جن لوگوں کے کفار مشرکین کے بڑے سردار مارے گئے تھے, انہوں نے قتل کیا تھا, ان کے ہاتھ رکھے تھے, ان کو خرید لیا. خرید کر کے اعلان کیا کہ فلاں وقت اور فلاں موقع پر خبیب بن عدی کو سولی پہ چڑھایا جائے گا. سولی پہ چڑھایا جائے گا. مکے والے یہ دیکھنے کے لیے آئے تھے کہ اب خبیب بن عدی کو سولی پہ چڑھایا جانے والا. خبیب بن عدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سولی پہ چڑھایا گیا. بہت لمبا واقعہ ہے, موقع نہیں ہے. ان کا ہاتھ کاٹا گیا اور اسے پوچھا گیا, بتاؤ خبیب, تمہاری جگہ اگر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہوتے تو کیا تم کو خوشی ہوتی؟ اتنا کہہ دو بس, تم اتنا کہہ دو کہ اگر میری اس جگہ پر سولی پر میری جگہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہوتے تو مجھے خوشی ہوتی. اتنا کہہ دو, ہم تم کو رہا کر دیں گے, چھوڑ دیں گے. انہوں نے کہا کہ نہیں, میں یہ بھی نہیں کہوں گا, میں یہ بھی نہیں چاہوں گا, میری جان چلی جائے, لیکن میں نہیں چاہوں گا کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ میں مبارک پہ کاٹ رہا میری پہ مجھے, میں یہ بھی نہیں کہہ پاؤں گا, اور میں یہ بھی نہیں پسند کروں گا کہ میری جان میں دے سکتا ہوں, لیکن میں پسند نہیں کروں گا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے خط میں مبارک کا کانٹا چھپے. اس سے سوال کیا گیا, آخری خواہش کیا ہے تمہاری؟ انہوں نے کہا دو رکعت نماز پڑھنے کی اجازت دی ہے بس, اب اس کے بعد نماز پڑھنے تم کو ختم نہیں ملے. موت کے بعد کہا میں اللہ رب العالمین کی عبادت کر سکتا ہوں, دو رکعت نماز پڑھنے کی اجازت دے دے.
میں اپنے رب کے حضور سجدہ کر کے اپنی جان دے سبحان اللہ نماز کے لیے کھڑے ہو گئے قرآن پڑھنے لگے بھول گئے جب مجھے سلی پہ جانا ہے بھول گئے یاد آیا اچانک نماز مختصر کر دی اگر کھڑے ہو کر کہنے لگے کہ لوگوں سنو نماز میں اتنا مشغول ہو گیا کہ میں بھول گیا کہ مجھے سلی پہ چڑھنا ہے اچانک کیا آیا پھر میں نے یہ سوچا کہ نماز کو مختصر کر دینی چاہیے کہیں ایسا نہ ہو کہیں ایسا نہ ہو کہ لوگ سمجھیں گے کہ موت کے ڈر سے اس نے نماز لمبی کر دی ہے اب بتائیے صحابہ کرام کے نزدیک نماز سے کیا مقام ہے میرے بھائی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں فَإِن تَابُوا وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ وَآتَوُا الزَّكَاةَ فَإِخْوَانُكُمْ فِي الدِّينِ اگر کلمہ پڑھنے کے بعد نماز قائم کرے جماعت کے ساتھ رکوعوں کے ساتھ سنتوں کے اہتمام کے ساتھ زکات ادا کرے نماز پڑھے تو تمہارے دینی بھائی اور اللہ فرماتے ہیں ایک جگہ بہت و سبیلا سے جنت کا نماز یہ ایک ایسی چیز ہے جو مشرک اور کافر منافق مشرک اور مسلمان اور مسلمان اور منافق کو فرق کرنے والی چیز صحابہ کرام اس شخص کو جو جماعت میں شریک نہیں ہوتا نمازوں میں نہیں آتا جیسے کہ شخص شاید منافق کو بھی مل گیا اسلام سے دور ہو گئے اس کے نمازوں میں نہیں آ رہا ہے اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہم کو آپ کو سب کو اسلام کے جو دوسرا رخ ہے اللہ تعالیٰ اس کی پابندی کرنے کی توفیق عطا فرمائے اللہ رب العالمین ہمیں مسجدوں کا آباد کرنے والا بنائے اللہ رب العالمین ہماری بندوں کو قبول فرمائے اور اللہ رب العالمین اس نماز کو ہمارے لیے آخرت کے دن ہمارے نجات کا ذریعہ فرما دے صلی اللہ علیہ وسلم واخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین